تحصیل علم دین، خدمت قرآن و سنت اور بقدر ضرورت کسب حلال پر بھاگ دوڑ کے لیے قوت حاصل کرنے کے لیے کھا رہا ہوں. جو اسلام بھائی روزہ رکھنے کی نیت کرتے ہیں وہ بھی نیت کر لیں گے میں سحری کر رہا ہوں. سحری کرنا بھی سنت ہے تو انشاءاللہ سحری کی سنت پر عمل کا بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ. تین انگلیوں سے کھانا سنت ہے اور اس طرح بیٹھنا بھی سنت ہے. دو زانوں بیٹھ کر بھی کھا سکتے ہیں, دو زانوں بیٹھنا بھی سنت ہے. اب الٹا گھٹنا بچھا کر سیدھا کھڑا کر لیں یہ بھی سنت ہے. شروع کر ملکا ہو جذبہ عطا یا الہی, گناہوں سے مجھ کو بچا یا الہی. ملکا ہو جذبہ تایا الہی, ہمیشہ نگاہوں کو اپنی جھکا کر کروں خاشعانہ دعا یا الہی. ہو اخلاق اچھا ہو کردار ایک دو لکمے پر یہ آبادی دو کہنے سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے. اور یہ کھانے میں بھی مطلب اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا رہے. بلند آواز سے اس نیت سے کہ لیں گے دوسروں کو بھی یاد آ جائے گا. یا واجد تو دسترخوان پر گرے ہوئے دانے اٹھا کر کھا لینا, ایک تو اس میں مغفرت کی بشارت ہے کہ مغفرت کر دی جائے گی. وہ ایک ایک دانہ کھانے کی حکمت ہے کہ پتہ نہیں کھانے کے کون سے حصے میں برکت ہے. بعضوں کا مطلب جو کھانا گر گیا ہم نے ضائع کر دیا, پتہ اسی میں برکت تھی, برکت چلی گئی. یا واجد ملکا ہو جذبہ عطا یا الہی, گناہوں سے مجھ کو بچا یا الہی. ملکا ہو جذبہ تایا الہی, ہمیشہ نگاہوں کو اپنی جھکا کر کروں خاشعانہ دعا یا الہی. ہو اخلاق اچھا ہو ہو
سرا مجھے متقی تو بنایا الہی، مجھے متقی تو بنایا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطایا الہی، گناہوں سے مجھ کو بچایا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطایا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطایا الہی. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين، اللهم أطعم من أطعمني واسقي من سقاني، الحمد لله الذي هو أشبعنا وأروانا وأنعم علينا وأفضل. صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں، کہ توبہ سے قبل یہ ایک بہت بڑے گناہگار تھے، شرابی تھے. فرماتے ہیں کہ میری ایک 2 سال کی چھوٹی سی مدنی منی تھی، اس کا انتقال ہو گیا. تو اب ظاہر بات ہے کسی کی چھوٹی سی بچی کا انتقال ہو جائے تو اسے تکلیف تو ہوتی ہے، رنج پہنچتا ہے. تو اب یہ محکمہ پولیس میں سپاہی تھے. کہتے ہیں کہ ایک رات، ایک سال، 2 سال کی بچی کا جب انتقال ہوا تو اس کے بعد جب شب برات آئی تو شب برات کی رات میں نے عشاء کی نماز بھی نہیں پڑھی اور خوب شراب پی اور پھر شراب کے نشے ہی میں سو گیا. جب سویا تو خواب کی دنیا میں جا پہنچا. کیا دیکھتا ہوں کہ قیامت کا منظر ہے اور لوگ اپنی اپنی قبروں سے نکلے ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو بھی پایا. پھر کہتے ہیں کہ مجھے پیچھے سے کچھ سرسراہٹ محسوس ہوئی، جیسے کوئی پیچھے آ رہا ہے. کہتے ہیں جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک بہت بڑا قد آور سانپ تھا جو مجھے ہڑپ کرنے کے لیے میرے پیچھے لگا ہوا تھا. اب اس سانپ کو میں نے دیکھا تو میں نے بھاگنا شروع کر دیا. میں بھاگتے بھاگتے ایک جگہ پہنچا تو وہاں پر میں نے دیکھا کہ آگ جل رہی ہے اور بہت سارے گناہگار اس آگ میں جل رہے ہیں. قریب تھا کہ میں اس آگ میں گر جاتا کہ اچانک آواز آئی، پیچھے ہٹ جا، تو اس کے لیے نہیں ہے. فرماتے کہ میں سنبھل گیا اور پھر پلٹ کر دوڑنا شروع کر دیا تو کیا دیکھا کہ وہ سانپ